मोहतरम ख़वातीन व हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं सब्ज़ व सफ़ेद यूट्यूब चैनल और प्रोग्राम हम वतन में। मैं हूं आपका मेज़बान क्रिस्टोफर इनोसेंट। नाज़रीन, आज 6 सितंबर है और 6 सितंबर भी हमारी पाकिस्तान की जो तारीख़ है उसका एक बहुत ही अहम दिन है। आज हम दिफाए वतन में जान से गुजर जाने वाले सपूतों को याद कर रहे हैं। 1965 की जंग में लाहौर के महाज पर होने वाली लड़ाई का तज़किरा तो हम सब ने सुन रखा है। इस लड़ाई में हमारे हीरो मेजर राजा अब्दुल अजीज़ भट्टी शहीद हुए और उन्हें पाकिस्तान का सबसे बड़ा मिलिट्री अवार्ड निशान हैदर दिया गया। आइए इस मौके पर हम वतन के उन बेटों को भी याद कर लें जो क्रिश्चियन थे और मादरे वतन पर कुर्बान हो गए। इससे पहले कि मैं इस मौजू पर मज़ीद बात करूं, मैं चाहता हूं कि आप एक वीडियो देखें। इस वीडियो में हमारे मुल्क के जो नामवर सहाफ़ी और तज़कियाकार जनाब वसअतुल्लाह खान साहब और मुबशर ज़ैदी साहब हैं और ज़रार खोड़ो साहब हैं, ये अपने जो पाकिस्तान की जो फ़ज़ाइया और पाकिस्तान की जो बड़ी फ़ौज में क्रिश्चियन अफसरान ने जो कारनामे किए उनको बयान कर रहे हैं। हम बात कर रहे हैं 1965 की जंग और उससे जो नताइज निकले थे उसके बारे में। मुझे नहीं पता अब क्या हम लोग बात करने वाले हैं। मुझे अचानक अपना, जब मैं स्कूल में पढ़ता था, एक मुझे तजर्बा मैं आप लोगों से शेयर करना चाहता हूँ। ये जो जंग थी 65 की, ये पहली जंग थी जिसमें कोई अक़लियत अक्सरियत का चक्कर नहीं था। बिला तफरीक़ मजहब फ़िरक़ा अक़ीदा पहली दफ़ा फील किया पाकिस्तानी कौम ने कि वो एक कौम है। अच्छा, 5वीं क्लास की माशरती उलूम होती थी हमारी, हम बच्चों की, उसमें पूरा चैप्टर था 1965 की जंग। उसमें मुझे याद है कि 4 तस्वीरें थी। मेजर अजीज भट्टी शहीद, फातेह खेमकरन एहसन रशीद, ब्रिगेडियर एहसन रशीद शामी, फातेह छम जोड़ियां मेजर जनरल अख्तर हुसैन मलिक और फातेह चुंडा के नाम से ब्रिगेडियर अब्दुल अली मलिक। अच्छा, ये हमारे वॉर हीरोज होते थे और टीचर्स जो हैं वो पढ़ाते थे। इस किताब में 2 बड़ी क्लासी पेपर पे तस्वीरें थी मेजर जनरल अख्तर हुसैन मलिक की और ब्रिगेडियर अब्दुल अली मलिक की, जिन्हें अयूब खान हिलाले जुर्रत लगा रहे हैं। बिल्कुल। कुछ अरसे बाद मैं अगली क्लास में प्रमोट हो गया। फिर मैंने दोबारा एक दिन सोचा कि वो माशरती उलूम देखते हैं अब क्या क्या हुआ है। तो 65 का चैप्टर मौजूद था। उसमें से एहसन रशीद शामी की तस्वीर थी, मेजर अजीज भट्टी की शहीद थी। मेजर अख्तर मलिक और ब्रिगेडियर अब्दुल अली मलिक, इनकी तस्वीर भी गायब और उस चैप्टर में से उनका तस्वीर भी गायब। क्यों? अच्छा, हालांकि ये तो वो थे, वॉर हीरोज थे। फिर पता ये चला कि ये दोनों अहमदी कम्युनिटी से ताल्लुक रखते थे। अच्छा, तो उससे क्या, तो मतलब कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट की वजह से इनको हटा दिया गया या क्या? मतलब इट इज ओपन टू इंटरप्रिटेशन के क्या हुआ। वॉर हीरोज जो है, अच्छा, और ये एग्जैक्टली किस साल की बात हो रही है यहाँ पे? मैं बात कर रहा हूँ कि मैं था 1971 में क्लास 5th में। ठीक है, तब ये थी और 1972 तक ये गायब हो गए थे, ऐसा? 72 या 73 में, ये मुझे नहीं मतलब पता। उसी पीरियड के दौरान 2-3 साल के बाद जब मैंने वो किताब देखी, अच्छा, फिर उसके बाद उन्होंने पाकिस्तानी स्टडीज इंट्रोड्यूस करा दी थी, माशरती उलूम खत्म कर दी थी। उसमें से 65 का तस्करा भी छोटे से छोटा होता चला गया था। तो मेरे जहन में एक अचानक से ये वाकया आया। तो मैं ये जो बात कर रहा था ना कि बगैर बिला इम्तियाज जो लड़े थे सब लोग, क्रिश्चियंस जो हैं उनका क्या किरदार था। हीरोज मसलन चुंडा में कर्नल मार्विन कोर्डाजो, कर्नल डब्ल्यू हर्बर्ट शकरगढ़ में, कर्नल सुशील कुमार ट्रेसलर और कर्नल एल.सी. रॉथ छमजोड़िया सेक्टर में, कर्नल के.एम. रॉय बेदिया सेक्टर में, मेजर रामून जोशुआ सियालकोट सेक्टर में, कर्नल डैनियल ऑस्टन लाहौर सेक्टर में, कर्नल एंथनी लैम खेमकरन पे कब्जे के दौरान वो शाना बशाना थे, सिपाही तालिम मसीह थे, चुंडा में शहीद हुए, नायक आर.सी. जेम्स सियालकोट सेक्टर में शहीद हुए। मतलब एक लाइन लगी हुई है।
ایئر فورس میں جو 70 ستارہ جرت ملے ان میں سے 7 جنہوں نے حاصل کیا وہ کرسچن پائلٹ تھے، 10% آلموسٹ. اسکواڈرن لیڈر ولیم ڈیسمنڈ ہارنی مثلا انہوں نے ستارہ جرت حاصل کیا. ایئر کموڈور نذیر بل لطیف ونگ کمانڈر تھے، بامبر ونگ کمانڈر تھے، انہوں نے حاصل کیا. اسکواڈرن لیڈر پیٹر کرسٹی انہوں نے کئی خطرناک مشنز کیے، انہوں نے ستارہ جرت حاصل کیے. گروپ کیپٹن سیسل چودھری ہم سب نے ظاہر ان کا نام سنا ہے، اسکول کی نصابی کتابوں میں ان کا نام تھا اور تصویر بھی آتی تھی. وہ سرفراز رفیقی شہید کا جو اسکواڈرن تھا جس نے شروع کے دنوں میں بہت ہی زبردست قسم کی بمبارڈمنٹ کی ہلواڑہ پہ اور پٹھان کوٹ پہ، اس اسکواڈرن میں وہ شامل تھے. انہوں نے سیالکوٹ سیکٹر میں فوجیوں کو دستوں کو خاصی سپورٹ فراہم کی. اس میں جو سب سے دلچسپ نام ہے وہ ہے اسکواڈرن لیڈر ایرک گارڈن ہال کا. یہ صاحب ایئر وائس مارشل کے عہدے سے بعد میں ریٹائر ہوئے. 65 میں اس بات پہ انہیں ستارہ جرت ملا کہ پی ایف کے پاس بامبرز کم تھے، فائٹر جیٹ زیادہ تھے، انٹرسیپٹر زیادہ تھے. تو انہوں نے یہ جگاڑ کی کہ C-130 جو مال بردار طیارہ ہوتا ہے اس میں کچھ ایسا کوئی کنورٹ کر کے بامبر بنا دیا. اچھا. اور پہلی جو سارٹی ہے وہ انہوں نے خود اس پہ گئے، کھٹو برج پہ بمباری ہوئی C-130 سے بطور بمبار. اور اس طرح کے پوری جنگ میں 13 مشنز ہوئے جن میں کئی مال بردار طیارے بطور بمبار، جن میں مطلب C-130 کارگو پلینز کو بیسکلی. اور اس کے بعد اب تک C-130 یوز ہو رہے ہیں، لیکن وہ دیٹ واز دی اونلی ٹائم دیٹ دس ہیپنڈ. امپرووائزیشن بھی ایک امپورٹنٹ پارٹ ہے وار کا. اچھا آپ یہ جو لسٹ بتا رہے ہیں اس میں ضرور کیپٹن مرون مڈل کوٹ بھی ہوں. میں ادھر آ رہا ہوں، ادھر مجھے پتا تھا وہ اسٹوری سنا دیں، مجھے پتا تھا آپ سے صبر نہیں ہوگا. ہاں میں سے ہوتا نہیں ہے جنرلی. اسکواڈرن لیڈر مڈل کوٹ ستارہ جرت 2 دفعہ ملا. بالکل 71 میں بھی اور 65 میں بھی. کراچی میں یہ ماری پور بیس پہ تھے 65 کی جنگ میں، اور کراچی کے اوپر انہوں نے 2 انڈین طیارے بھی گرائے، 17 مشنز کیے. اردن کی ایئر فورس کو اسٹیبلش کرنے میں ان کا بہت بڑا ہاتھ تھا. جب 71 میں یہ مسنگ ایکشن ہوئے تو اس کے بعد جو شاہ حسین تھے جی ہاں انہوں نے ان کی بیوی کو خط لکھا کہ اگر وہ فرض کریں کہ ہلاک ہو گئے ہیں تو اگر ان کی لاش مل جائے تو اردن کا پرچم بھی ان کے جنازے پہ ڈالا جائے، بے شک پاکستانی پرچم کے ساتھ. تو ایک ہے، ابھی پتہ نہیں وقت ہے یا نہیں ہے، میں اس میں سے ایک اقتباس سنانا چاہ رہا ہوں. آپ سنائیے. یہ ان کا ہے لیزلی مڈل کوٹ، ان کی جو بیٹی ہیں مارون مڈل کوٹ، اس کا تذکرہ ہے، اس کا ایک واقعہ ہے بڑا زبردست. کتاب کا کور بھی آپ بے شک دکھا دیں. یہ ہے کتاب سبز و سفید ہلالی پرچم کے محافظ و شہداء. یہ اعظم مراج صاحب ہیں، انہوں نے بڑی محنت کی ہے اس کتاب پہ. یہ واقعہ ہے کہ 1967 میں جب اسکواڈرن لیڈر میرون مڈل کوٹ کی تعیناتی سرگودا ایئر بیس پہ تھی تو ایک دن اسکول میں ان کی 8 سالہ بچی لیزلی نے اپنی کلاس میں وطن کے محبت پہ تقریر کی ریہرسل کی. ایک بچے نے کہا جاؤ آؤ بڑی آئی وطن سے محبت کرنے والی، یہ ملک ہمارا ہے تمہارا نہیں ہے. جو لیزلی تھی وہ شاک ہوئی اور جب اسے ہوش آیا تو اس نے اس بچے پہ تھپڑوں کی برسات کر دی اور اس نے کہا تمہاری جرت کیسی ہوئی یہ کہنے کی کہ یہ ملک تمہارا ہے اور میرا نہیں ہے. اس کے بعد وہ ڈپریشن میں چلی گئی. جب وہ گھر آئی تو باپ آ گیا، اس نے کہا بیٹا کیا ہوا؟ تو جب اس نے واقعہ سنایا کہ یہ ہوا ہے اور میں نے اس بچے کو مارا ہے، یہ ریمارک دینے پہ تو جو اسکواڈرن لیڈر صاحب تھے انہوں نے اپنی بچی سے کہا کہ اپنا اور اخلاق اور کردار اتنا بلند رکھو کہ اس طرح کی آوازیں تمہارے کانوں میں ہی نہ پڑیں. پھر انہوں نے بچی کو پاکستان کا جھنڈا دکھایا اور انہوں نے کہا کہ یہ سبز حصہ تمہارے اس دوست کا ہے جس کی تم نے پٹائی کی، اور یہ سفید حصہ تمہارا ہے اور تمہارے سفید حصے میں وہ پول ہے جس کے سہارے یہ جھنڈا فضا میں لہراتا ہے. ہمیں اس سفید حصے کو مضبوطی سے تھامے رکھنا ہے تاکہ اس کا سبز حصہ فضا میں ہمیشہ لہراتا رہے ہیں. بہت ہی خوبصورت. وہ تو مسنگ ہو گئے لیکن لیزلی مڈل کوٹ نے آج تک ملک نہیں چھوڑا، حالانکہ اس کی پوری فیملی امریکہ شفٹ ہو چکی ہے. ناظرین، پاکستان میں بسنے والے ہر مذہب کے ماننے والے مادر وطن پر قربان ہوئے ہیں اور یہ سب ہمارے ہیروز ہیں، لیکن ہم انہیں بھلاتے جا رہے ہیں. یہ ہماری اجتماعی یادداشت سے ختم ہوتے جا رہے ہیں اور ہمیں سوچنا ہوگا
کہ ایسا کیوں ہے. ہمارے تعلیمی نصاب میں اور ہمارے قومی بیانیے میں پیٹر کرسٹی اور کمانڈر لیزلی مڈل کوٹ جیسے سرفروشوں کا ذکر ضرور ہونا چاہیے جو پاکستان کے لیے اپنی جان پر کھیل گئے. مطالعہ پاکستان ان کے ذکر کے بغیر کیسے مکمل ہو سکتا ہے؟ اس شعر پر میں آج کے اس پروگرام کو ختم کرتا ہوں کہ ہم تو مٹ جائیں گے عرض وطن لیکن ہم تو مٹ جائیں گے عرض وطن لیکن تم کو زندہ رہنا ہے قیامت کی سحر ہونے تک. شکریہ. خدا حافظ اور پاکستان زندہ باد. اس چمن کے پھولوں پر رنگو آب تم سے ہے، اس زمین کا ہر ذرہ آفتاب تم سے ہے، یہ فضا تمہاری ہے، کہکشاں کے یہ جالے راہ گزر